السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی دوستو، کیا حال ہیں؟ ٹھیک ہیں؟ تو آج سے دوبارہ سے میں یوٹیوب چینل کے اوپر آپ کے لیے ویڈیو جو ہے وہ بنا رہا ہوں۔ تو آج کا نسخہ جو ہے بہت ہی لاجواب ہے، بہت ہی اچھا ہے، بنائیں اور دعا میں یاد رکھیں، اور نئے آنے والے دوست جو ہیں وہ سبسکرائب کر دیں تاکہ بر وقت آپ کو ویڈیو پہنچ سکیں۔ تو آج ہے گولیاں ہیں، بہت ہی پیاری گولیاں ہیں، نزلہ کو روکتی ہیں۔ کھانسی جو نزلہ کی وجہ سے ہو اس کو ختم کرتی ہیں، سار کے درد کو ختم کرتی ہیں، دماغ کو طاقت دیتی ہیں۔ تو اس میں کچھ چیزیں ہیں، یہ آپ کو بازار سے مل جائیں گی۔ تخم خشخاش سفید، تخم خشخاش سیاہ، مغز بادام، دہی دانہ، مغز تخم باقلا، تخم کاہو، گوند کتیرا، نشاستہ، گل ارمنی، یہ تمام چیزیں آپ نے برابر وزن لے لینی ہیں، ان کو باریک پیس لینا ہے، اور لعاب اسبغول کے ساتھ آپ نے اس کی گولیاں بنا لینی ہیں۔ یہ 3 گولیاں آپ نے منہ میں رکھ کر چوسنی ہے، تو اللہ تعالیٰ شفا دے گا۔ دعا میں یاد رکھیں۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔